अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं जी आप सब के। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। और मैं आज आई हूँ लाइट्स लेने के लिए। घर के लिए कुछ लाइट्स चाहिए थी, बेडरूम के लिए और डाइनिंग टेबल के लिए पेंडेंट लाइट्स, वो मुझे लेनी थी। इतनी अच्छी अच्छी लाइट्स है, जो भी देखती थी ना दिल करता था ये ले लूँ। काफ़ी शॉप्स का मुझे पहले भी आइडिया है, क्योंकि मैं आती रहती हूँ डिफरेंट विला ओनर्स के साथ, तो इसलिए मुझे पता था कि मुझे वहाँ से ही ना अच्छी कलेक्शन मिलेगी। इवन कि मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ भी आसपास लाइट्स की शॉप्स हैं, लेकिन मैंने कहा कि ड्रैगन मार्ट में जो कलेक्शन मिलती है ना वो आपको कहीं भी नहीं मिलती। सारी चीज़ें ही वहाँ अच्छी मिलती हैं, लेकिन बस आज फिर मैं पूरी फैमिली को साथ लेके आई तो बड़ा ही ना इन्होंने मुझे तंग किया। बच्चों ने क्या और हस्बैंड ने क्या, सारे ही तंग। कहते हैं कि आपने अगर इतना टाइम लगाना था तो आप खुद आ जाती। लेकिन लाइट जो है वो मैंने अर्शी के बग़ैर नहीं लेनी थी, क्योंकि उनको सही फिर आइडिया था कि फ़िक्स करने के लिए क्या कुछ चाहिए, तो इसलिए फिर मैं उनको भी साथ लेके आई तो मैं बहाने से थी कि मैंने प्रिंटर की इंक लेनी है, वो भी लेनी थी, लेकिन उन्होंने कहा कि वो ज़रूरी है तो वो लेने चलते हैं। तो साथ फिर ये लाइटों वाला उन्होंने कहा कि वो तो आप ख़ुद भी ले सकते हैं। मैंने कहा नहीं, आप भी साथ चलें। तो इतनी अच्छी अच्छी लाइटें, बड़े बड़े शैंडिलियर, डेकोरेटिव लाइटें, इतनी इंटीरियर की वो ड्रैगन मार्ट में मिलती हैं ना, बड़ा मज़ा आता है। खैर मैं जो भी देखती थी ना, मुझे कोई साइज़ बड़ा लगता था, किसी डिफरेंट स्पेसिफिकेशन में थी, तो बहुत कुछ 2-3 आइटम तो मुझे इतने पसंद आए ना, अभी तक वो मेरी आंखों के सामने से हट ही नहीं रहे। डिफरेंट मॉडल्स, डिफरेंट मटेरियल में, और प्राइस में सोच रही थी कि प्राइस इतनी ज़्यादा तो नहीं है, जितनी ये खूबसूरत लगती है, इनकी अच्छी लुक आती है, उसके हिसाब से तो प्राइस कुछ भी नहीं है। 200 दिरहम, 300, 400 की लाइट्स जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा थी, और इतने बड़े नहीं थे, मतलब ठीक स्टैंडर्ड साइज़ में आपको मिल रही थी। तो मुझे भी फिर फाइनली एक लाइट पसंद आ गई, और मैं उन्होंने कहा कि आप वेट करें तो थोड़ी देर के बाद आ जाती है वेयर हाउस में। तो वो आ गई तो अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने ले ली। काफ़ी फ्री शॉप, जिस मेरी नेचर है कि मैं ना एक दफ़ा अच्छा खासा फिर लेती हूँ। बेशक अभी बोलते भी रहते हैं ना साथ साथ, लेकिन मैं एक कान से सुनती हूँ, दूसरे से निकाल देती हूँ ऐसे मामले में। वो कहते हैं जब उनका मूड फिर बाद में ठीक होता है, कहते हैं मुझे पता होता है करनी इसने अपनी मर्ज़ी है, लेकिन फिर मैं भी अपना वो पूरा कर लेता हूँ। तो वो लाइट ले ली। उसके बाद जी प्रिंटर की शॉप में आए, तो प्रिंटर की इंक ना मैं ड्रैगन मार्ट से लेती हूँ। मैं HP का लेज़र प्रिंटर यूज़ करती हूँ, तो वही करना भी चाहिए। उसकी कार्टेज सस्ती पड़ती है। जो दूसरी जो कार्टेज होते हैं ना, ये छोटे छोटे इसके मेरे जो रिफ़िल करें या वैसे कार्टेज जो मिलते हैं वो उस बड़े महंगे पड़ते हैं। वो 70 दिरहम का वो छोटा सा आता है, तो मुझे वहाँ से ना 50 दिरहम की मिलती है। हमारे 6 महीने गुजर जाते हैं। पहले 45 की मिलती थी, इस दफ़ा 50 की मिली है। तो इंक ले ली लेज़र प्रिंटर की मेरी, और उसके बाद फिर बस बच्चों को अर्शी ने बिठा दिया। कहते हैं कि आप लोग बैठे, मैंने एक वेल्डिंग मशीन लेनी है। वो वेल्डिंग मशीन लेने चले गए, तो मैं पास ही ATM थी। वहाँ ड्रैगन मार्ट का ये बड़ा मसला है कि हर चीज़ कैश में लेनी पड़ती है। और हुदैबिया देखें, इतना मूड ख़राब, रोने लग गई, थक गई अर्शी के जाने के बाद। खैर मैंने खुद भी थक गई काफ़ी। हमदान को मैंने खड़ा किया, मैंने कहा आप क्यों में लगे ATM की कैश निकालनी है, पापा ने मशीन लेनी है। और मैं हुदैबिया को चुप करवा, कभी कुछ कह कभी कुछ कह। हुदैबिया तो कहे मामा हमने नहीं आना, आप क्यों हमें ड्रैगन मार्ट ले के आती हूँ। सलार को भी गुस्सा, और अर्शी तो पहले ही गुस्से में, मूड उनका ख़राब। और सलार भी कहे कि हाँ आपने हमें तंग किया है, आप हमें ले के आई है। खैर मैंने सब की बातें सुनी और एक ही चुप। मैंने कहा मैं आज ये गलती कर बैठी हूँ, तो बस अल्लाह अल्लाह करके अब घर पहुँचाऊँ इन सब को। तो अर्शी ने ये वेल्डिंग मशीन ली, अच्छी हमें मिल गई, 220 दिरहम की, 3 मंथ की वारंटी के साथ है। तो ये इन्होंने कहा कि इधर यूज़ करनी है, थोड़ा सा इधर तो काम है साइड पे, तो उसके बाद पाकिस्तान भेज देंगे। पाकिस्तान में तो अक्सर ज़रूरत पड़ती है, वहाँ गेट को कोई तो वेल्डिंग करनी छोटी मोटी। हमारा ममटी का भी डोर जो है वो भी मेटल का है, उसको करनी है इस तरह करके ना, तो वहाँ ये काम आएगी तो कार्गो करवा देंगे। तो वो भी ले ली। उसके बाद बस हमने इंक कार्टेज लेनी थी और लाइट्स ली, और बस जी हाँ हम घर की तरफ। अर्शी मुझे कह रहे थे जाती दफ़ा कि कोई और अगर रह गया फिरने वाला कोई कार्नर ना ड्रैगन मार्ट का, तो वो भी आप देख लें बड़ी स्माइल के साथ। मैंने कहा मुझे पता है आप लोग कितने अंदर से घबराए हुए हैं, और बेटी आपकी रो रही है, तो अब चलें। बच्चों ने कहा कि
ہمیں لگ گئی ہے بھوک. تو ڈریگن مارٹ کے اندر بھی KFC ہے، لیکن وہ اوپر فرسٹ فلور پہ جانا پڑتا ہے، اور ڈریگن مارٹ 2 میں وہ پیچھے کر کے بنا ہوا ہے. میں نے کہا اب ادھر سے ان کو ایک دفعہ نکالوں، نہیں تو انہوں نے یہ بھی میرا نام لے دینا ہے کہ آپ کی وجہ سے لیٹ ہوئے. آگے قاری صاحب بچوں کے آ جاتے ہیں 4 بجے، ان کا بھی تھا کہ وہ بھی لیٹ ہو جائیں گے، اور قاری صاحب آج مس ہو گئے نا تو بس پھر میری تو ڈبل کلاس لگے گی. پہلے یہ کہتے ہیں کہ 2 چھٹیاں کرتے ہیں قاری صاحب نا ویک میں، تو بچوں کو نا قاری صاحب کی چھٹی نہیں ہو جانی چاہیے. تو میں تو ایک جیسے بندہ چپ کا روزہ رکھ کے نا وہاں سے نکلی، اور بس چپ کے پیچھے سے ان کی ویڈیو بناتی ہوئی. میں اب ان سے کتنی دور ہوں فاصلے پہ، تو اتنی دور نہ میں کہوں یا اللہ خیرفیت سے نہ مجھے گھر پہنچا دے، ہائے میری لائٹیں نہ مجھے راس آ جائیں جو میں نے لے لی ہیں. خیر راستے میں آہستہ آہستہ خود ہی ان کو بھوک لگی ہوئی تھی، تو پہلے کہتے ہیں کہ یہاں ڈریگن مارٹ نا انٹرنیشنل سٹی والی سائڈ پہ پتہ نہیں کون سا کلسٹر ہے، اسپین ہے کون سا، وہاں نا پاکستانی ریسٹورنٹ بڑا اچھا ہے، وہاں سے کھانا کھا لیتے. پھر بچوں نے کہا نہیں قاری صاحب آ جائیں گے، لیٹ ہو جائیں گے، تو اپنے ایریا کی طرف ہی چلتے ہیں. تو بس ہم پھر ڈریگن مارٹ سے نکلے. راستے میں خود ہی پھر عرشی کہتے ہیں کہ آپ نے کہا نہیں تھا کہ آپ نے پلانٹ لینے ہیں، منی پلانٹ لینے ہیں. ایک میں نے بڑا گملہ رکھا ہوا ہے تو اس میں لگا لیتی ہوں، وہ بالکونی میں رکھا ہوا ہے، موسم بھی اچھا آ رہا ہے تو لینے ہیں. تو ابھی وہ ڈریگن مارٹ کے نزدیک ہی ہے ورسان کا ایریا نا، میں نرسری پہ وہاں ہی جاتی ہوں. بڑی اچھی نرسری ہے، فائن نرسری نا، تو پرائس بھی ان کی سستی ہے، اچھی ہے پرائس میں وہاں. تو خیر اس کے بعد ڈریگن مارٹ سے پھر ان کو لے کے دیکھیں سالار کے ایکسپریشن. اور حدیبیہ نے بھی کہا کہ اب آپ پھر ادھر آ گئے ہیں. حدیبیہ کو میں نے پکچر بنائی، ویڈیو بنائی زبردستی پھولوں میں نے کہا آؤ ذرا ویڈیو بنا لو. تو پھر فلاور کو دیکھ کے تھوڑا سا موڈ اس کا ٹھیک کیا، اور یہاں سے زیادہ سے زیادہ 15 سے 20 منٹ یہاں لگائے. اور اس کے بعد وہ گملے کے اندر انہوں نے پتہ نہیں سماد کہتے ہیں کیا، وہ کھاد مٹی ٹائپ اسپیشل ایک ڈلتی ہے، اس کا ایک بیگ لینا تھا. پھر وہ لیا راستے میں سے کھڑے ہوئے. اور بڑی اچھی نرسری کا یہ ایریا ہے، اس میں ڈھیر ساری نرسری ہیں، کافی لوگ یہاں آئے ہوئے. لگتا ہے ایسے ہے کہ جیسے یہ اتنی بڑی نرسریاں خالی ہوں گی، لیکن نہیں، جب آپ اندر جاتے ہیں تو بہت زیادہ لوگ شاپنگ کر رہے ہوتے ہیں. تو نرسری کے بعد ہم سیدھا جی مدینہ مال. بچوں نے کہا کہ ہم نے مدینہ مال سے KFC کھانا ہے، تو مدینہ مال آئے یہاں KFC کھانے کے لیے. اور میں تو پیچھے ہی، میں تو ایک چپ کرو ذرا، کیونکہ مجھے اچھی خاصی نا ڈانٹ پڑ گئی عرشی سے ڈریگن مارٹ کے اندر. پتہ نہیں میں نے کیا کہا کہ ابھی اس ڈریگن مارٹ 2 میں چلتے ہیں، کوئی ایسی بات ہوئی. انہوں نے کہا ابھی کوئی کسر باقی ہے، بچے حدیبیہ اتنی رو رہے ہیں تو کون سا ڈریگن مارٹ کہیں جائے گا، تو آپ پھر آ جانا. جب عرشی بولتے ہیں نا تو پھر میں نہیں بولتی، پھر مجھے پتہ ہوتا ہے کہ اب نا بس اگر میں بولی نا تو پھر خیر نہیں. تو اس لیے پھر جب اس کنڈیشن میں نا ایک بندے کو چپ ہی رہنا چاہیے، تو اسی میں عافیت ہوتی ہے. تو خیر میں تو اب نہ چپ، میں ان کو الٹا ان پہ یہ فیل کروا رہی تھی کہ آپ لوگوں نے ایسے مجھے ڈانٹا ہے اور میں آپ لوگوں سے ذرا خفا ہوں. تو اس کے بعد میں بس ویڈیو بناتے ہوئے تو مدینہ مال میں آ کے نا کچھ ان کے موڈ اچھے ہو گئے. میری حبی کی سب سے اچھی بات ہے یہ کہ وہ نا جلدی مان جاتے ہیں. ان کا جو غصہ ہوتا ہے نا وہ میکسیمم آج تک جب سے ہماری شادی ہوئی ہے 1 آور کے لیے ہوتا ہے. وہ جلدی مطلب 10-15 منٹ میں وہ نارمل ہو جاتے ہیں. غصہ آتا ہے نا تو بس پھر جب وہ نارمل ہو گئے تو ساری بات ہے، بچے بھی ان کے ساتھ ہی تھے، وہ بھی خوش ہو گئے. بچوں کو کچھ بھوک بھی لگ گئی تھی، تھکے ہوئے تھے نا، وہاں انہوں نے آئس کریم وغیرہ پاپ کارن کھائے تھے، لیکن بس وہ پھر بھوک کا ان کا نہیں نا وہ کور ہو سکا. یہاں آئے، یہاں پھر مدینہ مال سے ہم نے KFC لیا. تو KFC ہمیں کھاتے ہوئے مدینہ مال آتے ہوئے نا ہمیں کافی ٹائم ہو گیا. راستے میں تھوڑا سا رش تھا، روڈ بلاک تھی، تو اتنے میں قاری صاحب کا ٹائم ہو گیا، 4 بج گئے. تو قاری صاحب کو پھر ہم نے کال کر دی کہ آپ بعد میں آئیں 6 o'clock. تو انہوں نے کہا نہیں اس ٹائم تو پھر نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے، تو آپ لوگ گھر پہنچتے ہی نا مجھے کال کر دینا. تو بس عرشی پھر کہتے ہیں کہ جلدی کر لیں. ابھی یہ ہے کہ قاری صاحب کو جلدی گھر جا کے کال کریں اور اس کے بعد پھر قاری صاحب آ جائیں گے. تو خیر میں نے جب ان کا موڈ دیکھا میں نے کہا کیوں نہ فائدہ اٹھایا جائے. تو میں نے کہا مجھے میڈیکل کروا دیں. اس کے بعد میں اور عرشی میڈیکل کروانے کا ہمارا پلان بن گیا. تو ہم لوگ ابھی یہاں سے سیدھا میڈیکل کروانے جائیں گے. میرے ویزا کی رینیول ہے اور ابھی پتہ نہیں وہاں کتنا ٹائم لگے، اور بچوں کو ہم لوگ گھر ڈراپ کر دیں گے تاکہ وہ قاری صاحب آ کے ان کو پڑھا جائیں.
تو اب ہم مدینہ مال سے سیدھا گھر کی طرف. تو یہ ہمارا آج کا دن گزرا. انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ کون سی ہم لائٹیں لے کے آئے ہیں اور کتنے کی ملی ہیں، کیسی لی ہیں. اتنی اچھی کلیکشن کہ آپ لوگ بس ضرور وزٹ کریں. دعاؤں میں یاد رکھیں جی، اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.